بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله جیسا کہ آپ کے سامنے ہیں، الحمد للہ فاروقی مسجد صرافہ بازار زیر تعمیر ہے، اور میں نے کہا چلیں آپ لوگوں کو بھی تھوڑا سا دکھاتا چلوں. تو ابھی جیسا کہ آپ دیکھ رہے ہیں ادھر سے دکھائیں، یہ حصہ باہر کا ہے تھوڑا سا، اور ادھر سے دکھائیں یہ اندر کا حصہ ہے مسجد کا. اور یہ پہلی چھت، اوپر چھت یہ گراؤنڈ فلور ہے، اور یہ پہلی چھت جو ہے الحمد للہ یہ کمپلیٹ ہو گئی ہے. اس کے بعد دوسری چھت ہے، پھر تیسری چھت ہے، ہمیں اوپر چلتے ہیں. ہاں جی، اوپر آئے. الحمد للہ سیڑھیاں بھی جو ہیں وہ کمپلیٹ ہو چکی ہیں، اور ابھی آگے کا جو کام ہے ہم آپ یہ دیکھ سکتے ہیں. الحمد للہ دوسری چھت کا جو ہے وہ انتظام ابھی چل رہا ہے. دوسری چھت یہاں سے دکھا سکتے ہیں، یہ دیکھیں الحمد للہ ابھی دوسری چھت جو ہے وہ پڑنے والی ہے انشاءاللہ کچھ دنوں میں، اور یہاں سے یہ اوپر کا زینہ جائے گا انشاءاللہ تعالی. اور یہ ابھی دوسری چھت ہے، جانی ہم گراؤنڈ فلور کے بعد فرسٹ فلور پر ہم کھڑے ہوئے ہیں، اور ابھی اس کے بعد انشاءاللہ تعالی پھر ایک چھت اور ہے، یعنی یہ چھت ڈلے گی اور اس کے بعد ایک اور چھت ڈلے گی انشاءاللہ تعالی. تو آپ تمام احباب سے گزارش بھی ہے کہ آپ تمام احباب جو ہے وہ اپنی دعاؤں میں بھی یاد رکھیں، اور دعا بھی کریں کہ اللہ تعالی اس کو جلد سے جلد پائے تکمیل تک پہنچائے. اور جن جن ساتھیوں نے ہمیں ہمارے ساتھ تعاون کیا ہے، ہماری مسجد کے ساتھ تعاون کیا ہے، ان کے لیے دعا بھی ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کے جان و مال میں خوب برکتیں عطا فرمائیں، اور ان کے دیے کو اللہ پاک قبول و منظور فرمائیں، اور اللہ پاک اس کا پورا پورا اجر ان کو اس دنیا میں بھی عطا فرمائیں، آخرت میں بھی عطا فرمائیں، اور اس کا اجر ان کو بھی عطا فرمائیں، اور اس کے ساتھ ساتھ ان کی نسلوں کو بھی اللہ پاک اجر عطا فرمائیں، ان کے کاروباروں میں بھی خوب برکتیں عطا فرمائیں، رحمتیں برکتیں اللہ پاک نازل فرمائیں. بہت ساری دعائیں ہیں ان سب کے لیے جنہوں نے تعاون کیا ہے. اصل تو بات یہ ہے کہ یہ سودا تو اللہ تعالیٰ سے ہے، یہ سودا یہ جو کچھ بھی انہوں نے دیا ہے یہ کوئی انہوں نے ہمیں نہیں دیا، بلکہ انہوں نے یہ اپنے آخرت کے ذخیرے کے لیے دیا. تو اللہ تعالیٰ ان کے دیے کو قبول و منظور فرمائے. اور تمام ساتھی جو دیکھ رہے ہیں میری اس ویڈیو کو، اور اس کو آگے بھی اس کو جو ہے نا وہ پہنچائیں، تاکہ جو مسجد کا کام تھوڑا بہت باقی ہے وہ اللہ پاک جلد سے جلد اس کو پورا فرمائے. جزاک اللہ خیرا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.